हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब माशाल्लाह ठीक होंगे। एक नई मंजिल और एक नया सफ़र। आज देखते हैं कि ये सफ़र हमें कौन सी खूबसूरत यादें देकर जाएगा। रियाद में वैसे तो बहुत सी वादियाँ हैं, लेकिन रियाद की जो सबसे खूबसूरत वादी है, आज मैं वहाँ पे आपको लेकर जा रही हूँ। आपने कभी महसूस किया होगा कि ज़िंदगी की तेज़ रफ्तार मसरूफ़ियत में इंसान को सिर्फ़ एक ऐसी जगह की कभी-कभी ज़रूरत होती है, जहाँ हवा की ठंडक महसूस हो, पानी की आवाज़ सुनाई दे और दिल को सुकून मिल जाए। अच्छा जी, ये जो सामने आपको एक बोर्ड सा नज़र आ रहा है, यहाँ पे एक बहुत पुराना पैलेस हुआ करता था और उसका दरवाज़ा बहुत ही खूबसूरत था, जो कि पुराने अंदाज़ में बना हुआ था। उसको अब इन्होंने डिमोलिश करके और यहाँ पे अब ये सोसाइटीज़ बनना शुरू हो चुकी हुई हैं। तो एवरी जर्नी हैज़ अ डेस्टिनेशन बट ओनली अ फ्यू बिकम एन अनफॉरगेटेबल एक्सपीरियंस। चलें, आज मैं आपको जहाँ पर लेकर जा रही हूँ वो एक रियाद की ऐसी वादी है जहाँ फितरत अपनी असल खूबसूरती के साथ सांस लेती है। ये है जी वादी हनीफा, एक ऐसी जगह जहाँ बहता हुआ पानी, सरसब्ज रास्ते और खामोश फ़िज़ा इंसान को चंद लम्हों के लिए दुनिया की हर फ़िक्र से आज़ाद कर देती है। एक ऐसी वादी जो सहरा के दरमियान ज़िंदगी, ताज़गी और सुकून की एक खूबसूरत मिसाल है। एवरी जर्नी बिगिन्स विद होप एंड एवरी रोड लीड्स टू अ न्यू स्टोरी। चलें, आज मैं आपके साथ इसकी कुछ हिस्ट्री शेयर करती हूँ। वादी हनीफा जो है वो सिर्फ एक खूबसूरत वादी ही नहीं, बल्कि सऊदी अरब की तारीख का एक अहम चैप्टर है। ये वादी तकरीबन 120 किलोमीटर जो है वो सदियों से नजद के इलाके की ज़िंदगी का मरकज़ रही है। यहाँ मौजूद पानी और ज़रख़ेज़ ज़मीन ने कदीम ज़माने में ज़राअत को फ़रोग़ दिया और बहुत सी आबादियाँ इसी वादी के किनारे वजूद में आईं। इब्तिदा में इसे वादी अल अर्द कहा जाता था, लेकिन बाद-अज़ां इस्लाम से पहले यहाँ आबाद होने वाले मशहूर कबीले बनु हनीफा की निस्बत से इसका नाम वादी हनीफा रख दिया गया। यही वादी तारीखी शहर दरैया की भी गवाह है, जो पहली सऊदी रियासत की जाए पैदाइश के तौर पर पूरी दुनिया में मारूफ है। इस खूबसूरत वादी के साथ साथ कई तारीखी कस्बे और आबादियां हैं, जिनमें अरका और तारीखी शहर दरैया नुमायां हैं। ये इलाके सदियों से इस वादी की तारीख, सकाफत और तहजीब का एक अहम हिस्सा रहे हैं। वक्त के साथ ये वादी आलूगी का शिकार हुई, मगर जदीद बहाली मंसूबों के ज़रिए इसे दोबारा ज़िंदगी मिली। आज वादी हनीफा न सिर्फ अपनी कुदरती खूबसूरती के लिए मशहूर है, बल्कि ये इस बात की भी एक शानदार मिसाल है कि तारीख, कुदरत और जदीद तरक्की एक साथ मिलकर किस तरह एक मुनफरिद और पायदार माहौल तख्लीक कर सकते हैं। वक्त गुजरता गया, शहर तरक्की करता गया, लेकिन इस तरक्की के साथ वादी हनीफा भी आलूदगी और बेतरतीबी का शिकार होने लगी। फिर एक वक्त ऐसा आया कि बहुत से लोग समझने लगे कि शायद ये वादी कभी अपनी असली खूबसूरती वापस हासिल नहीं कर सकेगी, मगर हर इख्तिताम एक नई शुरुआत भी होता है। सऊदी अरब ने इस कुदरती विरसे को महफूज रखने का अज़म किया और एक अजीम बहाली का मंसूबा शुरू हुआ। गंदा पानी साफ किया गया, मकामी पौधे दोबारा लगाए गए और कुदरती माहौल को इसकी असली हालत के करीब लाने की कोशिश की गई। ग्रेट सिविलाइजेशंस प्रिजर्व देयर हेरिटेज, नॉट रिप्लेस इट। आज जब हम इस वादी को देखते हैं तो यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि यही जगह कभी आलूदगी की अलामत भी समझी जाती थी। लेकिन अब यहाँ लंबे पैदल रास्ते हैं, कुदरती पत्थरों के दरमियान बहता साफ पानी है, हजारों दरख्त हैं और हर तरफ एक सुकून है जो शहर की मसरूफ जिंदगी में कम ही मिलता है। चलते चलते हम लोग पहुंचे हैं एक डैम पर, और ये डैम जो है वादी हनीफा का बहुत अहम हिस्सा है। ये डैम जो है वो 1960 में तामीर किया गया था।
یہ نہ صرف پانی کے بہاؤ کو منظم کرتا ہے بلکہ وادی کے قدرتی ماحول اور خوبصورتی کو برقرار رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ قدیم زمانوں میں اس خطے میں بہت زیادہ بارشیں ہوا کرتی تھیں اور اسی حقیقت کی جھلک مقامی لوگ روایات میں بھی ہمیں ملتی ہے، جن کے مطابق قدیم مملکت الیمامہ کے دور حکومت میں یہ علاقہ سرسبز نخلستانوں، زرخیز کھیتوں اور آباد زرعی زمینوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہوگا، سعودی عرب میں کوئی مستقل دریا نہیں ہے، لیکن یہاں بے شمار وادیاں پائی جاتی ہیں۔ یہ وادیاں سال کے بیشتر حصے میں خشک رہتی ہیں، تاہم سردیوں اور بہار کے بارشوں کے موسم میں ان میں پانی بہنے لگتا ہے، جو ارد گرد کی زمین کو زندگی بخشتا ہے اور زیر زمین آبی ذخائر کو بھی تقویت فراہم کرتا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں یہاں کا اوسط درجہ حرارت تقریباً 43 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی زیادہ تک پہنچ جاتا ہے۔ اس گرم اور خشک آب و ہوا کی وجہ سے بارش کا ایک بڑا حصہ فوراً بخارات بن کر فضا میں اڑ جاتا ہے، جبکہ باقی پانی زمین میں جذب ہو کر زیر زمین آبی ذخائر کا حصہ بن جاتا ہے۔ اگرچہ یہ ذخائر کافی مقدار میں موجود ہیں، لیکن گزشتہ 50 برسوں میں ریاض شہر کی غیر معمولی ترقی اور آبادی میں تیز رفتار اضافے نے ان پر شدید دباؤ ڈالا ہے۔ Don't fall. Okay, yeah. یہ صرف ایک تاریخی مقام ہی نہیں، بلکہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر انسان چاہے تو وہ ترقی اور قدرت کے درمیان ایک خوبصورت توازن قائم کر سکتا ہے۔ جیسے ہی ہم اس خوبصورت راستے پر قدم رکھتے ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے شہر کا شور پیچھے رہ گیا ہو۔ سرسبز درخت، کشادہ واک ویز، ٹھنڈی ہوا اور بہتے پانی کی مدھم آواز، ہر چیز مل کر ایک ایسا ماحول بناتی ہے جو دل کو سکون سے بھر دیتا ہے۔ یہاں آ کر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ حقیقی خوبصورتی صرف سادگی میں ہی چھپی ہوتی ہے۔ وادی حنیفہ کی خوبصورتی صرف اس کے سرسبز مناظر تک ہی محدود نہیں، بلکہ یہاں کا ہر منظر ایک الگ احساس جگاتا ہے۔ جیسے جیسے ہم اس خوبصورت وادی میں آگے بڑھتے ہیں، ہر قدم کے ساتھ فطرت کا ایک نیا رنگ سامنے آتا ہے۔ کہیں درختوں کی ٹھنڈی چھاؤں، کہیں پانی کی نرم لہریں اور کہیں پرندوں کی مدھم آوازیں، سب مل کر ایک ایسی فضا بناتے ہیں جہاں دل خود بخود سکون محسوس کرنے لگتا ہے۔ There are places that impress your eyes and there are places that touch your soul۔ شاید اسی لیے انسان ہمیشہ فطرت کی طرف لوٹتا ہے۔
کیونکہ قدرت کے پاس وہ سکون ہے جو دنیا کی کوئی بھی مصروف زندگی آپ کو نہیں دے سکتی۔ یہاں آ کر ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے وقت کی رفتار آہستہ ہو گئی ہو اور ہر لمحہ زندگی کو محسوس کرنے کا ایک نیا موقع دے رہا ہو۔ Not every journey is about reaching a destination. Sometimes it's about finding a moment of peace. یہاں آنے والے ہر شخص کا مقصد مختلف ہوتا ہے۔ کوئی مارننگ واک کے لیے آتا ہے، کوئی اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے آتا ہے، کوئی قدرت کے نظاروں کو اپنے کیمرے میں محفوظ کرنے آتا ہے، اور کوئی صرف اس سکون کو محسوس کرنے کے لیے جو شاید لفظوں میں بیان ہی نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن میں نے محسوس کیا ہے کہ ان سب میں ایک چیز کامن ہے۔ وہ یہ ہے کہ یہاں سے واپس جاتے ہوئے ہر شخص کے چہرے پر ایک سکون اور مسکراہٹ ضرور ہوتی ہے۔ Every frame tells a story. Every moment becomes a memory. جیسے جیسے ہمارا یہ سفر اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے، ایک بات محسوس ہوتی ہے کہ وادی حنیفہ صرف ایک خوبصورت مقام ہی نہیں بلکہ ایک ایسا تجربہ ہے جو دل پر اپنی چھاپ چھوڑ جاتا ہے۔ یہاں کی خاموشی، بہتے ہوئے پانی کی آواز اور سرسبز درخت انسان کو چند لمحوں کے لیے زندگی کی تمام مصروفیات بھلا دیتے ہیں۔ شاید سکون کا اصل مطلب بھی یہی ہے کہ انسان خود کو قدرت کے قریب محسوس کرے۔ اس پوری وادی میں چلتے ہوئے ایک بار تو احساس یہ دل میں آتا ہے کہ قدرت ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے، جیسے کہ درخت ہمیں صبر سکھاتے ہیں، بہتا ہوا پانی مسلسل آگے بڑھنے کا پیغام دیتا ہے، اور یہ کھلی فضائیں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ زندگی کی خوبصورتی صرف منزل میں ہی نہیں بلکہ سفر کے ہر لمحے میں پوشیدہ ہوتی ہے۔ یہ تھا جی ہمارا آج کا سفر۔ امید ہے کہ آپ کو وادی حنیفہ کی یہ سیر پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہوئی تو لائک کیجئے، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئی منزل، ایک نئی کہانی اور ایک نئے سفر کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔